बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 5 जुलाई 2021 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें और सऊदी अरब के हालात पर नज़र रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी चैनल आता है आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। घंटी के निशान को दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप तक नोटिफिकेशंस पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो आपके लिए एज एक्सपेक्टेड जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। आज़मीन हज के लिए सिर्फ कोरोना वैक्सीन की 2 खुराकें लाजमी। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा है कि आज़मीन हज को कोरोना वैक्सीन की 2 खुराकें लेना लाजमी है। इसके अलावा उन्हें किसी वैक्सीन की ज़रूरत नहीं। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि आज़मीन हज अगर चाहें तो इन्फ्लुएंज़ा की वैक्सीन लगवा सकते हैं, ताहम ये लाजमी नहीं। वज़ारत की तरफ से ये वजाहत ट्विटर पर एक सारिफ के जवाब में दी गई, जिसमें पूछा गया था कि आया जो हाजी हैं उनके लिए कोरोना वैक्सीन के अलावा फ्लू की वैक्सीन लगवाना ज़रूरी है। इस पर वज़ारत ने कहा कि इन्फ्लुएंज़ा वैक्सीन हज के लिए लाजमी नहीं, ना ही इजाज़तनामे के लिए ये लाजमी शर्त है। वाज़ेह रहे कि अंदरूनी मुल्क से आज़मीन हज पर इस साल हर साल इन्फ्लुएंज़ा वैक्सीन लेते रहे हैं। ये ऑप्शनल होती है और ज़रूरी नहीं। मुख्तलिफ क्लिनिक्स के अलावा आम फार्मेसियों में भी लगवाई जा सकती है। डेल्टा वेरिएंट के लिए तमाम वैक्सीन मुअस्सर हैं, वज़ारत सेहत। सऊदी अरब में वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दुल्लाही ने कहा है कि आम वायरस के मुकाबले में कोरोना वायरस की तब्दील शुदा किस्म डेल्टा वेरिएंट ज़्यादा तेज़ी से फैल रही है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जुमान ने कहा कि तब्दील शुदा वायरस की अलामतें वही हैं जो आम वायरस की होती हैं, दोनों में कोई फ़र्क नहीं। मुख्तलिफ मुल्कों में मेडिकल रिसर्च से ये बात सामने आई है कि तब्दील शुदा डेल्टा वेरिएंट के फैलने की रफ्तार तेज़ है। अलबत्ता जितने भी जो वायरस हैं ये तब्दील शुदा, इसको कंट्रोल करने के लिए वैलिड जो मौसर मंजूर शुदा वैक्सीन वो मौजूद हैं। तर्जमान से पूछा गया कि जो आज़मीन हज 10 दिन पहले दूसरी खुराक हासिल करेंगे उनका क्या मुदाफ़ती निज़ाम मजबूत हो जाएगा। तो अब्दुल्लाही ने कहा कि ये ज़मीनी हकीकत ये है कि पहली खुराक के 2 हफ्ते बाद इम्यून सिस्टम वो बनना शुरू हो जाता है। जहाँ तक दूसरी डोज का ताल्लुक है तो वो पहली खुराक से जो बनने वाला मुदाफ़ती निज़ाम होता है उसको मजबूत बनाती है। दूसरी खुराक के 2 हफ्ते बाद मुदाफ़ती निज़ाम अपने फुल अरूज पर पहुँच जाता है। 10 दिन बाद मुदाफ़ती निज़ाम का मेयार बेहतर हो जाता है। इसके अलावा वज़ारत सेहत ने बताया कि ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कोरोना वैक्सीन की 1,83,77,780 खुराकें मुकामी शहरियों और गैर मुल्कियों को दी जा चुकी हैं। वज़ारत सेहत का कहना है कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक 16.64 मिलियन दी गई हैं, जबकि दूसरी खुराक 1.73 मिलियन दी जा चुकी है। 2 साल में 4 लाख से ज़्यादा सऊदी शहरियों के लिए रोज़गार और गैर मुल्कियों की छुट्टियाँ। सऊदी वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद अहमद अल राजी ने कहा कि गुज़श्ता 2 सालों के दौरान 4,20,000 से ज़्यादा सऊदी नौजवानों को रोज़गार मिला है। अखबार 24 के मुताबिक अहमद अल राजी ने 2021 के लिए सऊदीज़ेशन के फ़ैसलों पर अमल दरामद की इफ्तिताही तकरीब से बात करते हुए कहा कि पिछले 6 महीनों के दौरान 2 लाख सऊदी नौजवानों में, जिसमें ख़वातीन भी शामिल हैं, लेबर मार्केट में पहली बार कदम रखने का मौका मिला है। उन्होंने बताया कि डेंटिस्ट की सऊदीज़ेशन की मुहिम शुरू करने के बाद से अब तक 2200 सऊदी डेंटिस्ट, 4,281 फार्मासिस्ट, 13,000 इंजीनियर और 15,000 से ज़्यादा अकाउंटेंट को जॉब मिली है। सऊदी वज़ीर अफरादी क़ुव्वत ने कहा कि सऊदी लेबर मार्केट से मुंसलिक होने वाले इंजीनियर का तनासब 80% तक पहुँच चुका है। अब सऊदी अरब में सिर्फ 20% जो गैर मुल्की इंजीनियर हैं। उन्होंने इत्मीनान दिलाया कि सऊदीज़ेशन के फ़ैसले बहुत मुनज़्ज़म तरीके से किए जा रहे हैं। सऊदीज़ेशन के फ़ैसले में प्राइवेट कंपनियों और इदारों के मालिकान को शरीक किया जा रहा है। फ़िल्म इंडस्ट्री और सिनेमा घरों के किन शोबों में सऊदीज़ेशन होगी। सऊदी वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने सऊदी अरब में फ़िल्म इंडस्ट्री सऊदीज़ेशन के लिए गाइडलाइन जारी की है। ये सऊदीज़ेशन के हवाले से तमाम सवालात और जवाबात पर मुश्तमिल है। पहले मरहले में सिनेमा घरों और उनसे मुतल्लिक तमाम सरगर्मियों की असामियाँ सऊदियों के लिए होगी। टिकट जारी करना सिनेमा घरों में खाने पीने की अशिया बेचना, सिनेमा घरों में रिटेल के सौदे, निगरानी के सारे काम भी सऊदी करेंगे। इस हवाले से 100% यानी कि सऊदीज़ेशन होगी। लेकिन चंद पेशे ऐसे हैं जिस पर गैर मुल्की भी काम कर सकेंगे, जिसमें फ़िल्म प्रोजेक्टर ऑपरेटर, साउंड ऑपरेटर, फिल्मों के टेक्नीशियन, सीनियर शेफ़, मुआवन शेफ़, वेटर और रेस्टोरेंट के जो स्टाफ है जो कि वेटर वगैरह और दीगर एहलकार वो गैर मुल्की हो सकते हैं। अदालती फ़ैसले की सूरत में क्या खरूज नहाई लग सकता है। किसी गैर मुल्की के खिलाफ अदालती फ़ैसला हो तो क्या इस सूरत में खरूज नहाई मिल सकता है। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी अरब में मुकीम एक गैर मुल्की ने महकमा पासपोर्ट के ट्विटर अकाउंट पर सवाल किया कि अगर कोई गैर मुल्की मुस्तकिल तौर पर वतन वापस जाना चाहता है तो उसके खिलाफ अदालती फ़ैसला हो तो क्या इस सूरत में उसे खरूज नहाई मिल सकता है।
محکمے نے اس کا جواب دیتے ہوئے بتایا کہ خروج نہائی کے لیے ضروری ہے کہ تمام جو نجی حقوق اور واجبات ہیں ادا کیے جا چکے ہوں۔ خروج نہائی پر جانے والے کا ریکارڈ صاف ہونا ضروری ہے، ورنہ اس کے خروج نہائی نہیں مل سکتا۔ اگر تجارتی ادارہ فروخت ہو جائے، سیل ہو جائے، تو غیر ملکی کارکن کا ٹرانسفر کیسے ہوگا؟ سعودی وزیر افرادی قوت و سماجی بہبود نے تجارتی ادارہ فروخت کیے جانے کی صورت میں 6 نکات حل جاری کیا ہے۔ آنچل ویب سائٹ کے مطابق وزارت افرادی قوت سے غیر ملکی کارکن نے پوچھا تھا کہ وہ جس کمپنی میں کام کرتا ہے وہ سیل ہو گئی ہے، اس صورت میں اس کی قانونی پوزیشن کیا ہوگی اور اس کا ٹرانسفر کیسے ہوگا۔ وزارت افرادی قوت نے ٹویٹر کے اپنے سرکاری اکاؤنٹ پر جواب دیتے ہوئے بتایا کہ اگر تجارتی ادارے کی ملکیت یعنی کہ جو پرانی سجل تجاری پر ہوئی ہے تو ایسی صورت میں 3 کام کرنا ہوں کہ مقبول عمل سے رجوع کیا جائے، ادارے کے پرانے مالک کی فائل زیر کارروائی کے عنوان سے منتقل کی جائے یعنی کہ انڈر پروسیس کے نام سے ٹرانسفر کی جائے، اور تجارتی ادارے کے نئے مالک کی فائل اوپن کی جائے۔ وزارت کے مطابق یہ تینوں اقدامات کرنے پر غیر ملکی کارکن کا ٹرانسفر آٹومیٹک نظام کے تحت ہو جائے گا، الگ سے اس کے لیے کوئی کارروائی نہیں کرنا پڑے گی۔ آپ کو بتائیں گے کہ بیرون ملک جانے والوں کو پیسے لے کر ویکسین لگائے جانے کا انکشاف۔ پاکستان کے صوبائی دارالحکومت لاہور میں بیرون ملک جانے والے مسافروں کو پیسوں کے عوض ویکسین لگائے جانے کا انکشاف ہوا ہے، جس کے بعد ویکسین لگانے والے 2 سینٹر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق لاہور میں بیرون ملک جانے والے مسافروں کو پیسوں کے عوض ویکسین لگانے والے ویکسین سینٹر کے خلاف ایکسپو سینٹر لاہور کے انچارج رانا نوید کی معدیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ایف آئی آر میں بتایا گیا کہ ریحان اور شاذیب نے بیرون ملک سفر کرنے والوں کو 4,000 روپے لے کر ایسٹرازینیکا ویکسین لگا رہے تھے۔ دونوں ویکسین سینٹر کے خلاف دھوکہ دہی، فراڈ اور رشوت لینے پر کارروائی کا مطالبہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ محکمہ صحت نے سفارشی بنیاد پر ویکسین لگا کر وہ ظاہر کرنے کے معاملے پر سیکریٹری صحت پنجاب نے کمیٹی بنا دی ہے جو جلد رپورٹ بنا کر ارسال کرے گی۔ اور اس کے علاوہ بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے اسلام آباد میں ویکسینیشن کے رجسٹریشن فارمز فروخت ہونے کا بھی پتہ چلا تھا۔ شہریوں نے الزام عائد کیا تھا کہ میس ویکسینیشن سینٹر میں جو رجسٹریشن فارم ہے سیل ہو رہا ہے۔ شہریوں کے مطابق 100، 50 اور 200 روپے دے کر رجسٹریشن فارمز لیے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو بتائیں گے کہ بیرون ملک جانے والوں کو ماڈرنا ویکسین لگنا شروع ہو گئی۔ آپ کو بتائیں گے پاکستان کے ملک بھر کے منتخب کردہ ویکسینیشن سینٹر پر ماڈرنا ویکسین جو ہے وہ پیر سے موجود ہے۔ آج سے نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق یورپ، سعودی عرب، امریکہ سمیت بیرون ملک جانے والوں کو ماڈرنا ویکسین آج سے لگائی جائے گی اور ملک بھر کے 37 شہروں میں 49 سینٹرز پر ماڈرنا ویکسین لگائی جائے گی۔ پنجاب میں 15، سندھ میں 2، خیبر پختونخوا میں 13 سینٹر پر ویکسین اویلیبل ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان میں 3، اسلام آباد میں 5، گلگت بلتستان میں 6 جبکہ آزاد کشمیر کے 6 شہروں میں ماڈرنا ویکسین فراہم کی جائے گی۔ لاہور میں ایکسپو سینٹر اور ایل ڈی اے کمپلیکس، راولپنڈی میں ریڈ کریسنٹ ویکسینیشن سینٹر جبکہ کراچی میں ایکسپو سینٹر اور جام شورو میں لیاقت یونیورسٹی میں ماڈرنا ویکسین دستیاب ہوگی۔ سرگودا میں سول ڈیفنس ہال، پشاور میں LRHK اور اس کے علاوہ HMC، ایبٹ آباد میں ایوب ٹیچنگ ہسپتال، سوات میں سید گروپ آف ٹیچنگ ہسپتال اور مہسرا دیر، اپر دیر، لوئر باجوڑ کے DHQ ہسپتالوں میں ماڈرنا ملے گی۔ کوہاٹ اور DI خان کے DHQ ہسپتال، مردان کے MCC ہسپتال اور گلگت میں ماس ویکسینیشن سینٹر PHQ میں ماڈرنا ویکسین لگائی جائے گی۔ یاد رہے کہ ماڈرنا ویکسین کی 25 لاکھ ڈوز گزشتہ روز اسلام آباد پہنچی تھیں۔ گورنر ریاض نے 7 عوامی پارکوں کا افتتاح کر دیا۔ سعودی عرب میں ریاض شہر میں گورنر نے جو ہے وہ 7 جو عوامی پارک ہیں اس کا افتتاح کیا ہے تاکہ جو اس کورونا کی صورتحال میں لوگوں کو ایک تفریح کے لیے اچھا مقام مل سکے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتائیں گے کہ جو ہے وزارت اسلامی امور نے مزید 9 مساجد کو سینیٹائزنگ کے بعد کھول دیا۔ سعودی عرب میں وزارت اسلامی امور اور دعوت و رہنمائی نے نمازیوں کے کورونا وائرس میں مبتلا ہو جانے پر سعودی عرب کے 3 علاقوں میں 9 مساجد کو سینیٹائزنگ کے بعد دوبارہ کھول دیا۔ سرکاری خبرسا ایجنسی ASP کے مطابق وزارت اسلامی امور نے گزشتہ 148 دنوں کے دوران 1757 مساجد کو عارضی طور پر بند کر کے بحال کیا ہے۔ نمازیوں کے کورونا میں مبتلا ہو پائے جانے پر لوگوں کی سلامتی کی خاطر مساجد بند کر کے انہیں وائرس سے محفوظ کرنے کے بعد دوبارہ کھولا جاتا ہے۔ مدینہ منورہ میں رات 8 بجے تک مطلع خبر آلود رہے گا۔
مدینہ منورہ ریجن میں آج مطلع غبار آلود ہے، جس کی وجہ سے حد نگاہ متاثر رہے گی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ مدینہ منورہ شہر کے علاوہ المہد، بدر، وادی الفرا اور یمبو میں رات 8 بجے تک گرد آلود موسم رہے گا۔ محکمے نے سانس کے مریضوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں تاکہ گرد آلود سے متاثر نہ ہوں۔ دوسری طرف سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ پیر 5 جولائی کو سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں انتہائی درجہ حرارت میں معمولی کمی کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ اخبار 24 کے مطابق قومی مرکز نے بیان میں کہا کہ سعودی عرب کے مشرقی اور وسطی علاقوں میں انتہائی درجہ حرارت 4 سے 6 سینٹی گریڈ کے درمیان رہے گا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔